अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं उल्फत मुगल, आप मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे ही देख रहे हैं। आज थोड़ा सा हमने अपना फॉर्मेट चेंज किया है। ये एक दिन के लिए है, रोज़ाना के लिए बुनियाद पे नहीं होगा। आज हमारे साथ दो सीनियर जर्नलिस्ट अपनी अपनी फील्ड के बड़े माहिर अली वकार साहब मौजूद हैं और मोहसिन बिलाल साहब मौजूद हैं। इस वक्त जो मुल्क की सूरत हाल चल रही है, मुल्क की मईशत डगरगूं है, सियासी इस्तेहकाम आ नहीं पा रहा। हर एक चाहता है कि वो कुर्सी पर ऐसा चिपके कि बस रोज़े मैशर ही कोई उसे उठाए तो उठाए, अदरवाइज वो बैठे ही रहे, या फिर अपनी ज़ात के लिए सब कुछ कुर्बान करने पर हम तुले हुए हैं। ये पाकिस्तान की सियासत जा कहाँ रही है, और जो कुछ मोहसिन बिलाल साहब से पहले बात करते हैं कि उन्होंने इस्लामाबाद में क्या देखा, क्योंकि वो बराह रास्त फील्ड पर मौजूद थे। मोहसिन साहब, हम जा कहाँ रहे हैं और इस्लामाबाद में जो कुछ आपने देखा है, क्या कोई रियासत ऐसा बर्दाश्त कर सकती है? उल्फत भाई, बहुत शुक्रिया। आपने ये कहा कि हम जा कहाँ पर रहे हैं। हम जा रहे हैं इलाकाई और सूबाई तासुब पे, इलाकाई और सूबाई तासुब पे। हम जा रहे हैं नफ़रत पे, हम जा रहे हैं फसाद पे, हम जा रहे हैं इंतशार पे, और हम अपने मफादात को की खातिर हम इस कौम में नफ़रत पैदा करने जा रहे हैं। जिस तरह बुशरा बीबी निकली और उन्होंने ये कहा, बुशरा बीबी जिम्मेदार। और यार फिर मौजूदा तुसी जिन्हों डी चौक की गल की है तो यहाँ ओवरऑल गल करो फिर। ठीक है ना, मैं तो उस तनाज़ुर च गल करना पिया वा ना कि उन्होंने कहा जी कि मेरे KPK के ग्यूर और बहादुर बाई हो पठानो। ठीक है जी। अब पंजाब की तारीख फिर शायद बुशरा बीबी खुद पाक पतन की हैं, तो उन्हें किसी ने ये नहीं बताया कि उनके पहलू में ही है या उनके साथ ही है साहिवाल, राय अहमद खान खरल शहीद। बड़े सगीर पाको हिंद में अगर सबसे बड़ी किसी ने मजम्मत की अंग्रेज़ सरकार के ख़िलाफ़, और 70 से 90 साल मेरे ख्याल में इतनी एज थी उनकी जब वो खड़े हो गए, सांदल बाल उनके नाम से एक इतनी बड़ी जद्दोजहद की, दुल्ला भट्टी अकबर बादशाह के ख़िलाफ़। तो ये भाईजान वो हैं, जब अकबर बादशाह का तूती बोलता था हिंद और सिंध में, ठीक है, तो तब ये पंजाब का शेर जवान दुल्ला भट्टी ही खड़ा हुआ था। तो भाईजान ये आप ये जो इलाकाई और सूबाई तासुब की बात करते हैं या नफरतें फैलाने की बात करते हैं, साल तारीख रखने वाले पंजाब में चाहे दो ही बंदे तो मिले ने, राय साहब ते भट्टी साहब। ਉਹ ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਹੋਰ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਕੱਢੋ ਤੇ ਸਹੀ। ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਵੀ ਉਹਨੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਠੀਕ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਪਣਾ ਦੇਖੋ ਪੰਜਾਬੀ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਖੜਾ ਹੋਇਆ, ਪੰਜਾਬੀ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਟੱਚ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਦੇਖੋ बस भी टच कहाँ से, पंजाबी कहाँ से, ਤੇ अपना पंजाब कभी नहीं खड़ा हुआ। हाँ, 8 फरवरी 2024 को खड़ा हुआ, उसने वोट के जरिए। पंजाब क्यों नहीं खड़ा होया? पंजाब क्यों नहीं खड़ा होया? इमरान खान किथे दा दसो ना, फिर मिसाल दो। बुशरा बीबी किथे दी है दसो, शाह महमूद कुरैशी किथे दा, डॉक्टर यास्मीन राशिद किथे दी है, इजाज चौधरी किथे दा, मियां महमूद रशीद किथे दा, उमर सरफराज चीमा किथे दा, और तुसी KPK वाले इमरान खान दे नाम दा वोट लेके रंगबाज छड्डो ना। आप और मुझे नहीं बात, अब आप जवाब नहीं जी तासुब की तरफ और जा रहे हैं। मैं बहसियत कौम बात कर रहा था कि हम कभी भी नहीं खड़े हुए, हम नहीं खड़े होते यार। ये तारीख भाई, कौम खड़ी होती है लीडर के साथ। जब लीडर खुद भाग जाए ना तो फिर कौम भी खड़ी नहीं होती। जो डी चौक में नवाज शरीफ साहब ने भी कहा था कि मुझे कहा था कि कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, हम तुम्हारे साथ है। जब मैं पीछे मोड़ के देखे थे बंदे को, आपके बकौल हम तो उनको मानते ही नहीं कि वो इतने बड़े लीडर या सियासतदान। आप तो उनको चोर कहते हैं ना। नहीं, मैं के जो मानने, हेलो ना, मैं किसी को नहीं मानता, ये आप गलत तशरीह कर रहे हैं। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब इस मुल्क के 3 बार के मुंतखब वजीर आज़म है। आप किसी का विजन, मैं जर्नलिस्ट हूँ, जो मुझे ठीक लगेगा मैं वो बात करूँ। आपके नजदीक ठीक है। सिंध ने पैदा नहीं किया, भट्टो पंजाब ने पैदा किया। कहाँ आके जलसा किया था भट्टो ने? अच्छा, हम कहीं और जा रहे हैं। हम गल करया करो यार। अच्छा, ये बताएं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुस्तकबिल क्या है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुस्तकबिल डिस्ट्रक्शन है। अगर उन्होंने इसी तरह ये रियासत पर चढ़ाई की, अपनी पॉलिसी तरक ना की और ये कहा जी कि इमरान खान ही हिंद सिंध और पूरी दुनिया का एक वाहिद लीडर है, बाकी चोर डाकू हैं, और हम इस्टेब्लिशमेंट के साथ तो बार्गेन करेंगे लेकिन हम सियासतदानों के साथ नहीं बैठेंगे, तो भाईजान डिस्ट्रक्शन है और ये बातें होना शुरू हो गई हैं। आने वाले दिनों में मैं आपको ख़बर दे रहा हूँ, आप ये भी देखिएगा कि अलीमा खान साहिबा भी खुलकर आ सकती हैं।
کیونکہ علیمہ خان صاحبہ کبھی نہیں چاہیں گی کہ ان کے بھائی کی بنائی ہوئی پارٹی کو بشرا بی بی یا کوئی کے پی کے کا رہنما ہائی جیک کرے. آپ دیکھ لیجئے گا کے پی کے میں جب کچھ معاملات ہوئے تھے تو بشرا بی بی ختیجہ شاہ کو لے کر وہاں ورکرز کے گھر کے پی کے میں پہنچ گئی تھی, سوری علیمہ خان صاحبہ. تو پنجاب میں بھی آپ دیکھیے گا. اور جو میں نے پی ٹی آئی کے رہنماؤں سے گفتگو کی ہے, جہاں مجھے علم ہے, دیکھیں اگر ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ رہا ہو جاتی ضمانت پہ تو بہت سارے لوگوں کی دکانداری بند ہو جانی تھی. وہ دکانداری اپنی بند نہیں کرنا چاہتے تھے, اس لیے انہوں نے بشرا بی بی نے جو ڈیسیژن لیا یا کسی نے بھی لیا کہ نہیں جی ہم نے تو اسلام آباد ڈی چوک پہ جانا ہے. اب یہ کہتے ہیں جی کہ عمران خان نے کہا آپ اسلام آباد پہنچے, تو بشرا بی بی ان کی ہدایت پہ عمل کر رہی تھی. بشرا بی بی کی تو وہ ویڈیوز وغیرہ نا جس میں کہتی ہیں کہ ڈی چوک پہنچے, یار تھوک کے چٹن دے آدی نے. پھر تسی آندے میں تلخ گھر کرنا, لیکن میں جو اتھے دیکھیا نا اتھے اسی ایک بندہ ایک رہنما جڑا ہے نا ڈی چوک نہیں پہنچیا. اور میں ایگزامپل کئی دفعہ اپنے صحافی دوستاں نوں دے چکے ہیں. جدوں دا میں اسلام آباد آیا تسی لاہور پریس کلب دے سٹوڈیو چ بیٹھے تانوں کوئی فون آندا ہے تسی نہیں دسنا چاہندے کہ میں ایتھے بیٹھا ہاں, تسی یہ کہہ دیندے ہو یار میں ایوان اقبال دے کول ہاں یا ڈیوس روڈ تے ہاں, تے گل تے اکو ہی ہے. تے او ڈی چوک تو کوسوں دور سن, ٹھیک ہے کافی دور سن, تے یہ کہندے سن جی کہ ڈی چوک مجھے ایک رہنما پی ٹی آئی کا دکھا دیں جو 4 دنوں میں پہنچا ہو. بھائی جان او موجہ نہیں رہیاں جہاں 2014 چ سن, او سہولتکاریاں بھی ختم ہو گئی نے. ہوں وہ کیوں دی تھی 2014 میں؟ آپ کو ہی پتہ ہے, آپ نو نہیں کیا فیض تھا 2014 میں فیض کہاں سے تھا بھائی جو بھی تھا جنرل ندیم انجم تھے نا اس وقت, ڈی جی ایس آئی اس وقت ظہیر الاسلام تھے, ظہیر الاسلام تھے. تو آپ نے اگر اس کی تصدیق کرنی ہے نا میری زبان سے نا آپ یقین کریں, آپ عمران اسماعیل صاحب کا انٹرویو سن لیں, انہوں نے کھول کے اور واشگاف الفاظ میں کہا. ڈی جی آئی ایس آئی ہے وہ میرے علاقے کے ہیں, سرگودا وہ نیوٹرل ہے, وہ بہتر کام کر رہے ہیں. اس کا مطلب کہ پھر جب سہولت کاری ختم ہو گئی تو پی ٹی آئی بھی زمین بوس ہو گئی. میں کہتا ہوں خدا کے لیے کسی کو سہولت کاری ہے, میرا یہ پھر کتنا بڑا رول ہے اور سہولت کار کے بارے میں پتہ ہے. میرا یہ مشورہ ہے, اس وقت میں نے یہ محسن کو بھی بات کی تھی کہ اس وقت جو پالیسی میں دیکھ رہا ہوں نا, پالیسی یہ ہے اس وقت ڈیوائیڈ اینڈ رول والی, جو انگریز نے برصغیر پاک و ہند میں اپنانے کی کوشش کی تھی, اس میں وہ کسی حد تک کامیابی ہوا تھا اور الٹیمیٹلی ناکام ہوا. سیاستدانوں میں ڈیوائیڈ اینڈ رول, لیکن اس وقت پوری سیاسی جماعتوں میں ڈیوائیڈ اینڈ رول والی پالیسی جو ہے نا اس کو اپناتے ہوئے اپنی جو گرفت ہے اس کو مضبوط کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس میں کس حد تک کامیابی ہو گیا, ہماری اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے. وہ اس تناظر میں کہوں گا فیوچر میں آپ دیکھیے گا مسلم لیگ نون جو ہے وہ پنجاب کی حد تک محدود ہو کے رہ جائے گی, تحریک انصاف کو کے پی کے تک محدود کر دیا جائے گا, پیپلز پارٹی سندھ تک محدود, بلوچستان جو ہے وہ آپ کو شروع سے ہی جب سے پاکستان آزاد ہوا ہے وہ انسیل ہے, کھچڑی جو ہے نا وہ پکی ہوئی وہاں پہ ملتی ہے. تو یہ اب ڈیوائیڈ اینڈ رول جو ہے, اور پی ٹی آئی میں مزید ڈیوائیڈ کر کے اس کے اندر رول کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. جو وہاں پر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے جو حمایت یافتہ یا ان کے جو رحم و کرم پر چل رہے ہیں, اور جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیاں لے کے چلنا چاہ رہے ہیں, وہ سارے ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں. وہ وہاں سے بیٹھ کے انقلاب لانا چاہ رہے ہیں. جو مقامی یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں وہ کہتے ہیں انقلاب ایسے نہیں آتا جیسے ہم لانے کی کوشش کر رہے ہیں. علی بھائی پھر ریاست فیڈریشن کی بات کون کرے گا؟ جو ڈیوائیڈ اینڈ رول کی جو پالیسی ہے اور آپ کے مطابق اسٹیبلشمنٹ لا رہی ہے, یا عمل ہو رہا ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز کو ان کے پروینس تک محدود کر دو, تو فیڈریشن کی بات کون کرے گا؟ تو فیڈریشن کے اندر جو فارمولا آئے گا نا, جس طرح ابھی آپ کو یہ وہ پی ڈی ایم والا فارمولا بھی نظر آیا تھا, ابھی بھی آپ کو کچھ اس کی جھلک نظر آئے گی کہ وہ لوگ جو چاروں صوبوں کے آزاد طور پہ, محسن نقوی صاحب کسی سیاسی جماعت کے نہیں تھے, جیت گئے. فیصل واڈا صاحب کسی سیاسی جماعت کے نہیں تھے, جیت گئے. فیصل واڈا صاحب جماعت کے, کون کہہ رہا نہیں ہے جماعت؟ چلے وہ جون سی بھی ان کی جماعت ہے. کاکڑ صاحب کسی جماعت کے نہیں تھے, وہ جیت گئے. پیپلز پارٹی کے کوٹے سے آئے ہیں نا آپ, جن کی تعریفیں کرتے ہیں, چیزیں کرتے ہیں. جی اب بلاول کو نیکسٹ آپشن کے طور پر کہا جائے, پھر میرا ووٹ کدھر جائے گا اگر سارے فیصلے نہ کرنے کہ ووٹ دیں؟ بس ٹھیک ہے, آپ اپنا حق ادا کریں جتنی آپ میں ہے. جتنا حق ادا کروں, میرے حق کو تو مان ہی نہیں جا رہا. الفت بھائی کرا حق کرا تو اس کی 2018 میں آر ٹی ایس وہ بھی غلط تھا, اس کو کون ظالم, تو اس کے بعد ٹھیک کر لیتے. پھر جوڈیشل کمیشن بنا, اس نے بھی کہا کہ یہ چیزیں غلط ہوئی ہیں, آپ کی گورنمنٹ تھی, آپ ٹھیک کر لیتے.
क्यों नहीं किया ठीक, निज़ाम को क्यों नहीं ठीक किया। यार एक तो हमें ना सियासतदानों के तर्जुमान नहीं बनना चाहिए माजरत के साथ, लेकिन हमारे यहाँ पे दिन रात टोपी ड्रामा लगा रहता है, दुकानदारी जारी रहती है। आप कोई टॉक शो देख लें, आप कोई वीलॉग देख लें, आप कोई ये देख लें, प्रेस कॉन्फ्रेंस में पता चल जाता है कि यार इसने फलाने की लाइन लेनी है, इसने फलाने की लाइन लेनी है, इसने फलाने की लाइन लेनी है, और फिर ये इकट्ठे बैठ के काफी में। उल्फत साहब गल सुन लो, गल सुन। पाकिस्तान में जमहूरियत का मुस्तकबिल क्या है? पाकिस्तान में जमहूरियत मजबूत तरीन है, जिਵੇਂ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ जमहूरियत, यही जमहूरियत है यार। तुसी देखो, मैं पूछ रहा हूँ, नाराज क्यों हो रहे? यही जमहूरियत है। मेरी राय ले रहे हो सर, मैं ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ पूछ रहा हूँ कि जो मौजूदा जमहूरियत है ये बेस्ट है और बेहतर मजबूत हो रही है। पाकिस्तान में जमहूरियत एग्जिस्ट कहाँ कर रही है ये बताएं ना। मीडिया में कर रही है। मीडिया जमहूरी दायरा नहीं है। जमहूरियत की आवाज तो होता है, मीडिया जमहूरियत की आवाज यहाँ पे नहीं। चंद लोगों ने पंजा गारा हुआ है। सियासी जमातों में जमहूरियत है नहीं। ਮੁਰਸ਼ਦ ਜੀ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਥੱਲਿਓਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਕਰਨੀਆਂ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇੱਕ ਕਾਉਂਸਲਰ ਤੱਕ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਹਲਫ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਟਿਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਸਾਡੀ ਜਮਾਤ ਦਾ ਹੋਏਗਾ, ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਇਸਟੈਬਲਿਸ਼ਮੈਂਟ ਨੂੰ। ਗੱਲਾਂ ਛੱਡ ਦੋ ਯਾਰ, ਮੈਂ ਆਨਾ ਥੱਲਿਓਂ ਤੇ ਠੀਕ ਕਰੋ, ਥੱਲਿਓਂ ਤੇ कुछ ठीक करना शुरू करो। अपनी जमातों में तो आप मरूसियत को ख़त्म करें, अपनी जमातों में रूल एंड लॉ लेके और यह मरूसियत नहीं है लेकिन डिक्टेटरशिप तो है ना। इमरान खान डिक्टेटरशिप की किसी जमात में बदतरीन अलामत है। इमरान खान, आपकी सोच है ये क्या, उसने वो ये ज़ुम्बीज़ वगैरह क्या हैं? आप और मैं बात करें, कुछ तो रहनुमा उनके डरते हुए बात नहीं करते कि हमारी ट्रोलिंग हो जाएगी, हमारी फैमिलीज़ की तस्वीर अपलोड हो जाएंगी। ये क्या है? ये डिक्टेटरशिप की बदतरीन शक्ल है। आप इसको क्यों नहीं तस्लीम करते? पाकिस्तान की कोई एक सियासी जमात जिसमें जमहूरियत हो, डिक्टेटरशिप ना हो, कोई भी नहीं है। चाहे मजहबी जमात ले लें, चाहे सियासी जमात ले लें। फिर खाली इमरान खान क्यों ज़ॉम्बीज़ है? बाकी क्या है? मैं तो ये, मेरा मुद्दा होता है, मैं लड़ता हूँ, जो बात कर रहा हूँ या चीज़ें कर रहा हूँ वो ये है कि भाईजान आप चाहते हैं यहाँ श्रीलंका के या जिम्बाब्वे वाले हालात हो, या बांग्लादेश वाले हो, या वो लीबिया वाले हो। तंग आमद बजांग आमद एक दिन नहीं होना ना, नहीं होना। मट्टी नहीं है हमारी, वो नहीं, मट्टी भी है लेकिन क्यों? हैंडल जुल्म सहने की आदत ही हो गया। जुल्म कौन सा हो रहा है? वो इसलिए नहीं होगा, मैं तो फिर ठीक है ना, फिर बेहतर चल रहा है तो फिर ठीक। मैं आपको एक सेकंड, मैं आपसे कोई बात उगलवाना नहीं चाह रहा। मैं ये कह रहा हूँ कि आप एज ए जर्नलिस्ट, एज ए सिटीजन आप ਸੈਟੀਸਫਾਈ ਹੈ? ਸਹਾਫਤ ਤੇ ਸਿਆਸਤ ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ਮੈਂਟ ਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਈਡ ਤੇ ਕਰ ਦਿਓ, ਜੁਡੀਸ਼ਰੀ ਨੂੰ ਵੀ ਸਾਈਡ ਤੇ ਕਰ ਦਿਓ। ਮੈਂ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਾ। ਹਾਂ, ਇਹ 25% ਠੀਕ ਹੋਈ ਨਾ, 25%, ਤੇ ਅਦਲੀਆ ਵੀ ਠੀਕ ਹੋਏਗੀ, ਬਿਊਰੋਕ੍ਰੇਸੀ ਵੀ ਠੀਕ ਹੋਏਗੀ, ਤੇ ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ਮੈਂਟ ਵੀ ਠੀਕ ਹੋਏਗੀ, ਜਾਂ ਜੋ ਵੀ ਹੈ ਮੁਕਤਦਰਾ ਵੀ ਠੀਕ ਹੋਏਗੀ। ਇਹ ਆਪਣੇ ਸਾਫੀ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿਆਸਤਦਾਨ ਨੇ, ਇਹ 25% ਅਗਰ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਣ, ਵਜ੍ਹਾ ਭਲਾ ਕੀ ਹੈ? ਇਹ ਲੋਕ ਨੇ ਰਾਇਆਮਾ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਦੋ तबके ने, मैं और आप या सियासतदान रायनामा बनाते हैं, पब्लिक में जाते हैं, पब्लिक की बात करते हैं। हम भला क्या करते हैं? हम पब्लिक का जो असल में एंगर होता है ना, हम स्पोक्स पर्सन बन के वो निकाल देते हैं। पता क्या होती है कि आप मुझे मेरा माइक नहीं दे रहे। अच्छा अली भाई वो अपना तसल्लुत कायम रखना। आप पकड़ लिया। अच्छा अली भाई, आप इमरान खान का मुस्तकबिल क्या देख रहे हैं? आप उसको बाहर आते हुए देख रहे हैं? सर वो बाहर लंबी देख रहे हैं? अगर तो इंसाफ और कानून पे अमल हो जाए जैसे बाकी माजी में होता रहा, तो मुझे नहीं लगता खान साहब बाहर आएंगे, क्योंकि जो कारनामे उन्होंने सर अंजाम दिए हुए भाई, वो 190 मिलियन पाउंड वाला केस, उनकी अपनी पार्टी के लोग कहते हैं कि हमें तो कैबिनेट में एक खत दिखाया गया, जिस तरह साइफर लहराया गया वैसे ही वो खत लहरा के 190 मिलियन पाउंड शिफ्ट कर दिए, जिसके भी अकाउंट में करने थे, वो चाहे सरकार का था या किसी और का था। वो केस बड़ा सीरियस केस है। उसमें अगर इंसाफ के तकाजे पूरे करते हुए ट्रायल मुकम्मल हुआ और सज़ा हुई तो वो जल्दी बाहर नज़र आते नहीं आएंगे। ये बाकी जो 9 मई और ये वो, इसमें आपने बहुत सारे केसेस जो प्रोसिक्यूशन ने वीक बना दिए हैं, उसमें उनकी ज़मानतें भी हो गई हैं, बहुत सारे केसेस में आगे भी जाके हो जाएंगी। लेकिन अगर करप्शन के ऊपर आपका इल्ज़ाम साबित दुरुस्त हो गया तो फिर वो जल्दी बाहर आते हुए नज़र नहीं आएंगे। रिहाई का हाल उनका यही है कि वो फिर वही कहें कि एस्टेब्लिशमेंट हमारे जो होते हैं मुल्क के सिपहसालार वो कौम के अब्बू जी होते हैं, तो फिर वो जल्दी आ जाएंगे। अभी तक इमरान खान ने जो जेल काटी है, आपको लग रहा है कि वो कंप्रोमाइज कर लेंगे? भाई जेल में उन्हें क्या मुश्किल आई है? देसी मुर्गा देसी मुर्गा। अच्छा तेनू मैं अपनी सारी तनख्वाह दे देंगा, तेनू इतने मुर्गे ते खवा लांगा। भाई मैं ऐसी हरकतें ही नहीं करांगा कि मैं जेल जाऊंगा। फिर क्यों कहते हो कि अंदर ये मिला? जो हरकतें की हैं वो भुगते ना, फिर
تو بھگتے ہیں. پھر وہ کیوں کہتے ہیں کہ وہاں پہ جا کے بیرون ملک جا کے صرف سیاستدان نہیں، صرف سیاستدان ہی حرکتیں کرتے ہیں. تو بھائی سیاستدان جو ہمارے رہنمائی کرنے والے ہوتے ہیں وہ ہماری قوم کا چہرہ ہوتے ہیں، وہ قوم کے ریپرزینٹیٹیو ہوتے ہیں، صرف انہیں جیل جانا چاہیے. تو وہ گناہ وہ کریں گے تو سزا بھی وہ بھگتیں گے. کون سا آپ کا جانے والا سیاستدان ہے جو سائیکل اور موٹر سائیکل پہ آیا آج؟ بتائیں نا. وجہ یہ ہے کہ یار اپنے کون ہے جو ان کی فائلیں بناتا رہتا لیکن پکڑتا نہیں ہے؟ یہ تو پھر جنہوں عمران خان صاحب پا لیندے صاحب نو جیل 'چ. میں تو ویسے گل کر رہا کہ یار جدو تسی ٹھیک ہوو گے نا، جدو تسی ٹھیک ہوو خان گے صاحب نے مستقبل کی ہے سر. خان صاحب کا مستقبل مارچ کے بعد ڈیسائیڈ ہونا، سیاسی مستقبل. میں سیاسی مستقبل مارچ کے بعد ڈیسائیڈ ہونا. اتنا عرصہ آپ رکھ نہیں سکتے، اتنا عرصہ نا جیل میں مقدمہ ٹرائل چلتے رہیں گے، پیش ہوتے رہیں گے. دیکھیں عمران خان صاحب، میں نے بڑے قریب سے یہ زمان پارک والا سارا انسیڈنٹ دیکھا. چیزیں اگر باعزت طریقے سے وہ گرفتاری دے دیتے، یہی تھا نا، ایک کیس تھا، دو تھے، توشہ خانہ اور یہ اپنا 190 ملین پاؤنڈ والا. تو اس میں چپ کر کے باقی 270 FIR یار ہوتے بعد چو بنے نے، بعد میں بنے 9 مئی سے پہلے اور بعد میں بنے. آپ ان چیزوں کو سمجھے. یہ عمران خان صاحب اور ان کے جو زومبیز ہیں نا، معذرت کے ساتھ یہ کرتے ہیں، اپنے کارکنان کو بھی کنفیوز اور ان کو مس گائیڈ کرتے ہیں اور ان کو حقائق نہیں بتاتے. دیکھیں عمران خان صاحب کے اوپر 2-3 کیسز تھے. ایک تھا یہ توشہ خانہ 1 اور توشہ خانہ 2 والا، اور دوسرا تھا 190 ملین پاؤنڈ والا گرفتاری سے پہلے. یہ بار بار انہوں نے قانون دورا، بار بار ان کی سہولت کاری کی گئی، چونکہ اس میں کچھ سابقین کے اپنے بھی انٹرسٹ تھے کہ ہم دوبارہ رہیں گے، ہمارے پاس چھری رہے گی یا ہم آرمی چیف بن جائیں گے. تو کیلے عمران خان استعمال ہوئے. تو اگر وہ باعزت طریقے سے گرفتاری دیتے تھے کیا ہوتا؟ نہ پی ٹی آئی اس نہج پر پہنچتی. لیکن اگر آپ نے پھر وہ نقطہ اس جانب جاتا ہے معذرت کے ساتھ آپ کہ یہ کہتے ہیں جی کہ پاکستان، آپ سمجھ رہے ہیں کہ خان صاحب مارچ تک کے بعد باہر پاکستان کی، یہ کہتے ہیں نا کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو پہلی بار کسی نے یوں کر دیا. دیکھیں وہ کھل کر سامنے آ گئی. پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کا کمال یہ ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے پہلی بار یہ ثابت کر دیا کہ یہاں اپنے اثاثوں کی سہولت کیسے کی جاتی ہے، ان کو بچانے کے لیے کیا باپ پر بیلنا پڑتے ہیں، کہاں کہاں خط لکھنے جاتے ہیں، کون کون سی لابیز کام کرتی ہیں. یہ پاکستان کی موجودہ اسٹیبلشمنٹ اور یہ ان کا تو کام نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ ملک کی حفاظت کا اسٹیبلشمنٹ کا، ریاست کی بالکل نہیں ہے. سرحدوں کی حفاظت ان کا بنیادی کام ہے. معاشی معاملات ان کا کام. سر معاشی کی میں بات ہی نہیں کر رہا، اندرونی اور نپٹنے وہ تو بہتر انداز میں نپٹ رہے ہیں. لیکن آپ یہ الفت بھائی ایز اے پاکستانی نا اپنے آپ کو 2 دن ایک اندھیرے کمرے میں بند کر کے سوچئے گا ضرور کہ اس وقت سہولت کاری کس کی ہو رہی ہے، کون کس کی پشت پناہی کر رہا ہے، کہاں سے ٹرینڈ چلتے ہیں، کہاں سے ریاست پاکستان پر حملے ہوتے ہیں. آپ کو سب کچھ سمجھ آ جائے گا. میرے اس تھوڑے کو آپ بہتا جانیں. وجہ یہ ہے کہ ہم پاکستانی ہیں، ہمیں پاکستانی بن کر سوچنا چاہیے. پاکستانی بن کر سوچنا چاہیے. پاکستانی بن کر ہم تب سوچیں گے جب. سر جی میں آپ کو ایک المیہ بتاتا ہوں کہ اس وقت پوری دنیا میں ہو کیا رہا ہے. آپ اس وقت دبئی کا ویزا اپلائی کریں، نہیں ملے گا. پاکستانیوں کو نہیں ملے گا. کیوں؟ آپ نے وہاں پہ جا کے بدتمیزی کی ہے، وہاں پہ جا کے نعرے لگائے ہیں، وہاں پہ جا کے بھیک مانگی ہے. میرے ایک دوست مجھے بتا رہا تھا کہ الفت صاحب مجھے نا اگلے دن ایک بندے نے رابطہ کیا، وہ بھکاری ہیں. اس نے کہا میں تو 2.5 لاکھ روپے دینا، میں نے صرف ایئرپورٹ تو بٹھا دے دبئی واسطے. میں نے کہا وہ کیا کرتا ہے وہاں پہ؟ کہتا وہ وہاں بھیک مانگتا. میرے بہت قریبی دوست، ایک ملٹی نیشنل کمپنی سے ان کا تعلق، اس کے ہیڈ، اس کے مختلف کنٹریز کے ہیڈ ہیں، وہ ملٹی نیشنل کمپنی کے. وہ کہا 105 دفعہ میں دبئی جا چکا ہوں، تو میں نے ویزا اپلائی کیا، میرا ویزا ریویو میں چلا گیا. سر میرے اس ملک کے کرتا سر سنیں، خوش قسمت یہ ہے کہ اتنے عرصے بعد ایک اتنا اچھا ڈیڈیکیٹڈ محب وطن اور بغیر کسی ذاتی مفاد کے ایک سپہ سالار ملا ہے. ہمیں ان کی تعریف کرنی چاہیے. جس طرح وہ بحران ان کے آنے سے پہلے کیا ہوا، ان کی تعیناتی سے پہلے یہی زومبیز باہر نکلے تھے. وقار ایسا ہی ہے لانگ مارچ کے لیے، یہ کہتے تھے ہم حقیقی آزادی مارچ کے لیے. ہماری دعا ہے کہ اللہ رب العزت اس ملک کو صبح قیامت تک سلامت رکھے اور اس ملک کے سپہ سالار کو رب اکبر اپنے حبیب کی عزت و عظمت کے صدقے میں اپنے نیک مقاصد میں کامیاب کرے. اور میری ایک درخواست ہے کہ اس ملک میں خدا کے لیے اس ملک میں رول آف لا قائم کیا جائے، اور رب کا واسطہ ہے اس ملک میں کرپشن کرنے والوں کی فائلیں نہ بنائی جائیں، انہیں رنگے ہاتھوں پکڑا جائے، موقع پہ پکڑا جائے،
نہیں ہوتا نا, جہاں فائلیں بنائی جاتی ہے کہ کسی دن کام آئیں گی, ڈیل ویل کرنی پڑتی ہے, وہ بندے قبروں میں چلے گئے, فائلیں گل سڑ گئیں, پیسے انہوں نے پتر اور پیچھے نسل انہوں نے عیاشیاں کری نے, خدا کے واسطے ہونا چاہیے کہ بدلے نومینیٹ کرو تو وہ بیچارہ پیشی بھگتن جائے, پیچھے گرفتار ہو جائے. ایک وہ کام بھی کرے, وہ کون سا بھی SIFC ایک ایسی بنائے سر جو کرپشن کی فائلیں پکڑے, فائلوں کو دبائے نہیں. جس دن ہم نے کرپشن پہ کنٹرول کر لیا اور رول آف لا قائم کر دیا, یہ ملک دنیا کی عظیم طاقت بنے گی. ہمیں شہباز شریف صاحب سے میرا 20 سال کا تعلق ہے اور مجھے ان کی صلاحیت پہ پورا بھروسہ ہے. خدا اس ملک کی خیر کرے, خدا اس ملک کے بسنے والے لوگوں کی خیر کرے. ہماری ویڈیو آپ کیسے لگی, لائک کریں, کمنٹ کریں, سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کے بٹن دبائیں تاکہ جو بھی ہماری ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے. اللہ حافظ.